السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم بیک میرے چینل پہ سمیرہ ولوگ۔ اور جناب، نیا ولوگ نیا دن، اور ہم جا رہے تھے مارکیٹ۔ یہ مارکیٹ بہت پرانا ہے طائف میں، سب سے پرانا پرانا مارکیٹ یہی ہے۔ اور جناب، یہ میں بتا رہی تھی، یہ بہت طائف کا بہت پرانا پرانا مارکیٹ ہے، اور رمضان کریم میں اس کو اتنا پیارا سجایا جاتا ہے، اتنا پیارا تقریباً پورا مارکیٹ سجاتے ہیں۔ اور یہاں پہ جو بھی چیز آپ کو لینا ہے مل جاتا ہے، اور اس کا ریٹ بہت اچھا ہے، پرائز بہت مناسب مل جاتا ہے۔ اور یہاں پہ جو بھی چیز آپ کو لینا ہے، اسے بتا رہی ہوں، مل جاتا ہے۔ جیسے جولری ہو، کپڑے ہوں، جوتے ہوں، سب کچھ مل جاتا ہے۔ اور جناب، اس میں بہت سارے دکانیں ہیں، اس میں گولڈن مل جاتا ہے آرام سے، اور نیو ڈیزائن مل جاتا ہے، پرانے ڈیزائن مل جاتے ہیں۔ جو بھی آپ کو چاہیے، آپ خود بنانا چاہتے ہیں کوئی ڈیزائن، وہاں بھی بنا دیتے ہیں۔ اور دیکھ رہے ہیں جیسے کس کی سب گلیاں سجی ہوئی ہیں ماشاءاللہ۔ اور یہاں پہ ریڈی میڈ کپڑے مل جاتے ہیں، جیسے آپ یہ دیکھ رہے ہیں 20 کے 25 کے لگے ہوئے ہیں یہ کپڑے۔ اور یہاں پہ بہت مزے کی اور بات ہے، یہاں پہ بہت سارے کافی ہیں۔ جیسے یہ دیکھ رہے ہیں، ابھی یہ نیو کھلا ہوا ہے، یہ بہت پرانا ہے۔ یہ پرانے گھر تھے، ان کو چینج کر کر کافی بنائے ہوئے ہیں، لیکن ان کے سٹائل ایسے ہیں کہ پرانے جیسے پرانی چیزیں رکھی ہوئی ہیں۔ اور اس میں سب کچھ مل جاتا ہے اس مارکیٹ میں، مزے کی بات ہے۔ جیسے یہ دیکھ رہے ہیں، ٹافیاں، بچوں کے کھانے پینے کی چیزیں، سب کچھ مل جاتا ہے۔ گھر کا سامان مل جاتا ہے، مسالہ وغیرہ، یہ دیکھیں مسالہ، مہندی، جولری، کپڑے، جوتے، بخور، پرفیوم، جو بھی چیز آپ کو لینا ہے سکون سے مل جاتا ہے۔ اور ویڈیو اینڈ تک دیکھنا، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو اچھا لگے۔ اچھا لگے لائک شیئر ضرور کرنا، ویڈیو کے ساتھ جڑے رہنا، اینڈ تک دیکھنا۔
اجروا شيء صورت لك اياه شباب الجوال. هذا الدرجة الأولى، الدرجة الثانية ب 100,000. I'm so ashamed.